Amin ya rabbal rahimin ya rabbul alamin. Allahu ya rahman ya rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya rab, amar ismi nasi rabbul alamin. Isme jitne bhi bachon ne, jitni betiyon ne, jitne hamare buzurgon ne, phir bhaiyon ne, muridon ne, aqeedatmandon ne, sanafon ne, nafon ne, ta ajizatan tuhfatan durud salatu salam. حضور اکرم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی سلام پڑا ہے یا رب العالمین کئی سو مرتبہ قرآن شریف کے ختم پڑے ہیں کئی سو مرتبہ سنتے ہیں اللہ تعالیٰ کے یا رب العالمین اللہ کے نام کا سلسلے بزرگان دین خصوصی حضرت خواجہ خواجہ گان فقیر صوفی محمد نقیب اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ صوفی محمد عظمت اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ ہمارے بابا نقیب اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے پورے خاندان چار سلسلے بزرگان دین سے سب کی نظر قبول منظور عطا فرمائے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بارے امام چاری اور بارے امام پنتن پاک حسن حسین حضرت بی فاطمہ زہرا ازواج متخرات تمام کی نظر قبول منظور عطا فرمائے رب العالمین بچوں نے جتنے بھی سورۃ یاسین درود و صلوات و سلام قرآن شریف کے ختم میں جتنے بھی پڑھے ہیں یا رب العالمین ان سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر قبول منظور عطا فرمائے رب العالمین تمام ذکر اذکار کا ثواب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر تمام انبیاء کرام کی نظر قبول منظور عطا فرمائے رب العالمین شہداء اسلام شہداء کربلا شہداء احد شہداء کربلا ان تمام شہداء جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر قبول منظور عطا فرمائے رب العالمین ذکر اذکار کو ختم خواجہ گان کو درود صلوات و سلام کو ان سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی صحابہ کرام جتنے بھی والدین ماں باپ بہن بھائی مسرت صاحب کے صوفی صوفی شمشاد صاحب کے صوفی ستار صاحب کے صوفی فیضان صاحب کے صوفی فرید بھائی کے تمام بھائیوں کے حاضرین محفل کے جتنے بھی ماں باپ داد پردادا جو بھی پردہ فرماتے ہیں سب کی نظر مسلمان کے جتنی بھی ہیں تم تمام مسلمانوں کا آپس میں اتفاق اتحاد عطا فرما یا رب العالمین اس پاکستان اس مسلمان جہاں میں جہاں کر بھی ظلم ستم ہو رہا ہو اپنے محبوب کے ساتھ ان کی نگہبانی عطا فرما ان کی حفاظت عطا فرما اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم ذکر لا الہ الا اللہ ابھی ایک بندہ